सोशल मीडिया पे एक हमारे सारिफ हैं, वो सवाल कर रहे हैं कि जब हम इस्लाम की बात करते हैं तो लोग कहते हैं कि जज्बाती बातें हैं, इसका क्या जवाब है? देखिए, जज्बाती बातों का जो जुमला है, अब ये किस सेंस के अंदर बोला जाता है उसको देखना पड़ेगा। क्योंकि बाज़ औक़ात क्या होता है, एक लफ्ज़ बोला जाता है और उसमें बज़ाते खुद वो लफ्ज़ का असल माना मकसूद नहीं होता, उससे कोई इनकार करना मकसूद होता है। जैसे कुरान मजीद के बारे में कुफ़ार का तरीका ये था कि वो कहते थे कि कुरान तो जादू है। इसका ये मतलब नहीं था कि वो ये कहते हैं कि ये कोई जंतर मंतर टाइप की चीज़ है, नहीं। जैसे एक जादू की हैरत अंगेज तासीर होती है, तो वो कहते थे कि कुरान भी इस कदर मौसर है तो ये तो फिर जादू ही है। तो बेसिकली वो इसके हक होने का इनकार करते थे। अच्छा, इसी तरीके से कुरान पाक के बारे में कहते थे कि ये तो किस्से कहानी है। तो हालांकि किस्से कहानियां तो कुरान पाक में हैं, लेकिन उनका मतलब ये नहीं होता था। उनके कहने का मतलब ये होता था कि जैसे किस्से कहानियां झूठी भी होती है, कोई उनका एतबार नहीं होता, ऐसी माज़अल्लाह कुरान की। तो उनके जुमले का जो मकसूद व मफहूम था वो कुछ और था। अब जज्बाती बातें कहना जो है ये भी कई एतबार से हो सकता है। एक तो ये भी हो सकता है कि यार ये इस्लाम की दीन की जो बात करता है ना वो बड़ा जज्बाती होता है, वो सारी बातें जज्बाती रंग के अंदर ही बयान कर रहे होते हैं। एक तो ये मफहूम हो सकता है। दूसरा मफहूम ये हो सकता है कि यार जज्बाती बातें जैसी इतनी सीरियस नहीं होती, इतना उनको तवज्जो देने की हाजत नहीं होती। कोई अक्ली बातें जो अक्ल, लॉजिक और फलसफे पर मबनी हो, संजीदा गुफ्तगू हो, बंदा उसकी तरफ तवज्जो करता है। जज्बाती बातें तो बस ऐसी होती, ये कोई मादला इस अंदाज के अंदर भी कह सकते। अब अगर इस अंदाज के अंदर कोई कहता है कि यार दीन की बातें तो जज्बाती बातें, इसका मतलब अगर इनकार है तो फिर तो ये दीन ही का इनकार हुआ। और दीन का इनकार लाजमी बात है कि मुसलमान नहीं कर सकता, और मुसलमान करेगा तो मुसलमान नहीं रहेगा वो, कि दीन का इनकार करके किस बात का मुसलमान। लेकिन अगर इससे मुराद वही पहले वाला माना है कि यार ये जो इस्लाम की बात करते हैं ना वो इसको जज्बातियत के साथ मिक्स करके बयान करते हैं और इसमें इतनी इमोशंस डाल देते हैं और इतनी इसके अंदर जनाब सेंटिमेंट्स डाल देते हैं, तो ये बड़ा एक अजीब सा हो जाता है, लॉजिक से दूर हो जाते हैं। तो उसमें अर्ज ये है कि देखें, पहली बात तो ये है कि भाई चले बहुत से लोग इसको इमोशंस और जज्बात के साथ भर देते हैं ना, तो आप इसको अक्ल के साथ भर दें। आखिर आप भी तो मुसलमान है ना, आप मुसलमान होकर सवाल कर रहे हैं, तो अगर आपको किसी दूसरे का तरीका यूं पसंद नहीं है तो आप इसको अक्ल, मंतिक और फलसफे के साथ लबरेज करके लोगों के सामने पेश कर दें। तो चले आप अपने अंदाज में दीन की खिदमत कर लें, जो जज्बात के साथ कर रहे हैं उनको जज्बात के साथ कर लेने दें, ठीक है। एक बात तो ये। दूसरी बात ये है कि देखिए, जज्बात तो इंसानी वजूद का हिस्सा है। वो कौन सा ऐसा इंसान है कि जिसके अंदर जज्बात नहीं होते? उसे तो लोग ही बोलते हैं कि यार ये स्टेचू कहाँ से ले आए, यानी ये ढांचा सा कहाँ से उठा के ले आए जिसके अंदर ना मुजस्मे की तरह है, ना ये हंसता है ना रोता है। तो इसके अंदर तो कुछ भी नहीं है, ये कौन सा बंदा उठा के ले आए? आगे से एक्सप्रेशंस देना, इमोशंस को ऐड करना, जज्बात का इजहार करना, ये इंसान की फितरत है। ये इतनी बुनियादी फितरत है कि इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने एक जगह लिखा है, और अब तो खैर ये जदीद जो साइकोलॉजी है वो भी इसके ऊपर बड़ा जो है ना वो काम करती है, लेकिन इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जिस बंदे को चिड़ियों की चहचहाहट से, आबशारों की रवानी से, नदियों के पानी की आवाज़ से और खूबसूरत मनाजिर से कोई हिस्सी ना हो, यानी वो वैसे का वैसा ही रहे, तो फरमाया कि इसका इलाज कराओ, इतनी बड़ी इसके मिजाज में खराबी है। इमाम गजाली कीमा सादत के अंदर लिखी हुई है, फरमाया कि इसका इलाज कराओ, इसके मिजाज में खराबी है, इसकी इंसानियत में कमी है। क्योंकि इंसान को अल्लाह ताला ने बनाया ही ऐसा है कि खुशी की बात पे खुश होगा, गमी की बात पे गमगीन होगा, अच्छे मंजर से तबीयत को फरहत मिलेगी, बुरे मंजर से तबीयत में खौफ पैदा होगा। लिहाजा जज्बात से आरी इंसान को तो दुनिया भी पसंद नहीं करती कि यार इसके अंदर तो जज्बात ही नहीं है, ना किसी को मरे के इसको दुख है, ना किसी की खुशी की इसको खुशी है, ये कैसा इंसान है? ये लोग तो उससे दोस्त बनना पसंद नहीं करते उसका। तो इसलिए जज्बात तो इंसानी वजूद का हिस्सा है। अब अगर दीन की बात जज्बात के साथ की जाती है तो वहाँ देखा यह जाएगा कि क्या और कोई बात जज्बात के साथ नहीं की जाती? क्या वतन की बातें जज्बात के साथ नहीं की जाती? क्या कौम की बात जज्बात के साथ नहीं की जाती? क्या अपने आबाओ अजदाद की बातें जज्बात के साथ नहीं की जाती? बहुत खूब, बहुत खूब। तो दुनिया की हर कौम अपने हीरोज का जिक्र जज्बात के साथ ही करती है। दुनिया का हर मुल्क
اپنا جو دن مناتے ہیں، جو ان کا کوئی آزادی کا دن ہے یا ان کا کوئی بڑا دن ہے، وہ جو مناتے ہیں تو کیا وہ روتے دھوتے مناتے ہیں؟ وہ کوئی جذبات کے ساتھ نہیں مناتے ہیں۔ اس دن تو بڑے ترانے پڑھ رہے ہوتے ہیں، اس دن تو بڑے باجے بجا رہے ہوتے ہیں، اس دن تو بڑی خوشیوں کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، اس دن تو بڑے جھنڈے لگا رہے ہوتے ہیں۔ تو وہاں پر بھی یہی سوال کر دیں یار کیا یہ جذباتیت ہے؟ چھوڑے جذباتیت کو، سنجیدہ رہنا چاہیے، لیکن وہاں نہیں بولیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جذبات کا اظہار تو بہت ساری جگہوں پہ ہوتا ہے، اور جذبات کے ساتھ ہی زندگی رواں دواں ہے، جذبات کے ساتھ ہی زندگی کی رونق ہے، جذبات کے ساتھ ہی انسان کی اصل انسانیت کا اظہار ہوتا ہے۔ تو اب اگر قوم کے ساتھ اپنی وابستگی کا اظہار جذبات کے ساتھ ہو تو بڑی اچھی بات ہے، اور یہ قوم کا بڑا عظیم سپوت ہے۔ اگر وطن کے ساتھ محبت کا اظہار جذبات کے ساتھ ہو تو اسے حب الوطنی کہا جاتا ہے، اور اسے بڑا اپریشیٹ کیا جاتا ہے، بڑی تعریف کی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے دیگر چیزوں کے ساتھ جو اپنی وابستگی ہے اسے جذبات کے ساتھ اظہار کریں تو اس کو بڑا اپریشیٹ کیا جاتا ہے، بڑا اسے ویلکم کیا جاتا ہے۔ تو پھر بھائی کیا پرابلم ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے دین کے ساتھ اپنی جذباتیت کا اظہار کرتا ہے اور اپنی دین کی بات کو جذباتیت کے ساتھ کرتا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھا یہ جائے گا کہ یار آپ کا بیسیکلی جذباتی تعلق کس کے ساتھ ہے؟ جس کے ساتھ آپ کا جذباتی تعلق ہوگا آپ اسی کے بارے میں جذباتی انداز میں گفتگو کریں گے، ٹھیک ہے؟ لہذا جس کا ملک کے ساتھ جذباتی تعلق ہے وہ ملک کے حوالے سے اس انداز میں بات کرے گا، جس کا قوم کے ساتھ ہے وہ قوم کے ساتھ اس انداز میں بات کرے گا۔ ابھی تو یہ حال ہے کہ مثال کے طور پہ مختلف پارٹیاں ہوتی ہیں، ان کے جو کارکن ہوتے ہیں وہ اپنی پارٹی کے ساتھ کیسے جذباتی وابستگی رکھتے ہیں؟ لیڈر کے لیے مرنے مارنے کو تیار۔ لیڈر کے حوالے سے ان کے جذبات کیا ہوتے ہیں؟ اچھے بلے شکل سے پڑھے لکھے لگتے ہیں، لیکن جو ان کی حرکتیں ہوتی ہیں کہ جناب گلاس اٹھا کے مارا دوسرے کو، اور کھڑے ہو گئے اور سپیکر ادھر مارا، دوسرے کے گریبان پکڑ لیے اور دھمکیاں دے رہے اور گالیاں دے رہے ہیں، تو یہ سب کیا ہوتا ہے؟ حالانکہ یہ منفی جذباتیت ہے، یعنی یہ جذباتیت منفی ہے، یہ تو کسی بھی صورت جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ صحیح شے کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں اور اس کو صحیح انداز میں کرتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، پوری دنیا اس طریقے سے کرتی ہے۔ تو یہی معاملہ دین کا ہے۔ دین کا معاملہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو اپنے دین کے ساتھ لازمی طور پہ جذباتی وابستگی ہوتی ہے، کیونکہ مسلمان کے دین ایمان کا حصہ یہ ہے، اسے تعلیم یہ دی گئی ہے اور اس کو حکم یہ دیا گیا ہے کہ اس کی محبت جو خدا کے ساتھ ہے اور خدا کے رسول کے ساتھ ہے وہ دنیا کی ہر شے سے بڑھ کے ہونی چاہیے۔ اس کے دین کے کمال کو موقوف کیا گیا اسی کے اوپر کہ دین کامل تب ہوتا ہے کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے ہر ما سوا یعنی ہر دوسری شے سے زیادہ پیارے ہو جائیں۔ اس کو کہا یہ گیا ہے کہ ایمان کی مٹھاس وہ تب پائے گا جب اس کے اندر یہ جذبات ہوں گے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے ہر شے سے زیادہ محبوب ہوں۔ اسے فرمایا یہ گیا ہے کہ تمہارا ایمان کامل تب ہوگا کہ جب تمہیں اپنی جان اپنے ماں باپ سے بڑھ کے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہوگی۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ ایک اور چیز یوں بھی وابستہ ہے، ایک تو اللہ رسول کے ساتھ محبت ہماری ایک قسم کے مزاج اور فطرت کے اندر ہی ہے مسلمان کی، دوسری اس کے ساتھ یہ ہے کہ بھائی وطن کے ساتھ آپ کو کیوں پیار ہے؟ اس لیے کہ وطن میں آپ رہتے ہیں، جس جگہ کے ساتھ آپ مانوس ہیں آپ کو اس سے پیار ہو جاتا ہے۔ آپ کو اپنی فیملی کے ساتھ کیوں پیار ہے؟ اس لیے کہ آپ ان کی وجہ سے وجود میں آتے ہیں اور ان کے ساتھ آپ کی زندگی گزرتی ہے، جذباتی لگاؤ ہو جاتا ہے۔ بات یہ ہے کہ اللہ رسول کی ذات تو وہ ہے جو ان تمام تعلقات سے ماورا ہے، ان تمام تعلقات سے بالا تر ہے۔ پھر اس کے ساتھ دین وہ شے ہے کہ جس کے ذریعے آپ کی دنیا سدھرتی ہے اور آخرت کی دائمی نجات ملتی ہے۔ تو جس شے کے ساتھ انسان کا اتنا بڑا مفاد وابستہ ہے، اتنی بڑی نجات وابستہ ہے، اتنی لمبی زندگی کی کامیابی وابستہ ہے، اس کے ساتھ اس کا جذباتی تعلق کیوں نہیں ہوگا؟ لہذا اب اگر اس انداز کے اندر کوئی شخص اپنے دین کے ساتھ جذباتی تعلق وابستگی رکھتا ہے تو یہ 100% سے بھی زیادہ اچھی بات ہے، یہ وابستگی ہونی چاہیے۔ ہاں، اب اگر اس وابستگی کی وجہ سے کسی جگہ کوئی منفی طرز عمل اختیار کیا جاتا ہے، منفی سے مراد ہے جو حقیقتاً منفی ہو، وہ نہیں ہے
کہ لبرلز کے لیڈر کے خلاف کوئی کلام کر دے تو یہ مارنے کو دوڑیں، اور مسلمانوں کے نبی کے خلاف بات ہو جائے تو ان کو حس بھی نہ ہو، اور مسلمان اگر کچھ بولے تو بولے نہیں یار یہ جذباتیت کا اظہار کر رہے، اس کی بات نہیں کر رہا، یہ کوئی منفی نہیں ہے۔ منفی وہ ہے کہ جس کو خود شریعت بھی بولے کہ یہ منفی ہے، یہ جس کے بارے میں خود شریعت یہ فرما دے کہ یہ طرز عمل درست نہیں ہے، وہ طریقہ منفی ہے۔ اب اگر کوئی شخص اپنے جذباتیت کو اور اپنے جذبات کا اظہار اس انداز میں کرتا ہے جو بذات خود خلاف شریعت بھی ہے تو وہ غلط ہے، ہاں اس کو ماڈریٹ کیا جائے گا، اس کو معتدل کیا جائے گا۔ لہذا مطلقاً جذبات کی نفی کرنا جو ہے نا، یہ کوئی میرے خیال دانش مند یا عقل مند آدمی نہیں کر سکتا۔